कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और अदालती 5 रुकनी बेंच ने ये हुक्म दिया था अटॉर्नी जनरल को कि बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब की मुलाकात इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल में कल ही कराई जाए, क्योंकि ये उनकी तरफ से इस्तदा हुई थी कि मुझे अपने साइल से इंस्ट्रक्शंस लेने की इजाज़त दी जाए। हम इसमें रिस्पोंडेंट्स हैं, मुद्दा अलह हैं इमरान खान साहब इस पिटीशन में। और ये पिटीशन आपको इल्म होना चाहिए कि जिस सियाक व सबाक में हुई थी इसमें 63A का कोई चैलेंज नहीं था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, और ये ज़ैदुल मियाद भी है। ये दरख्वास्त भी मियाद से मुतजाविज़ जो है मियाद जो दी गई है आइन और कानून में, उसके बाद में ये दायर की गई। और उस वक्त जो कहा गया था वो दरअसल वो उस सियाक व सबाक में कहा गया था कि जनाब ये सारे कंटेनर्स लगा दिए हैं, एंट्रीज बंद कर दी गई हैं, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट हो गया है वगैरह वगैरह। ये चीज़ें हायल नहीं होनी चाहिए, बुनियादी हकूक़ के मुतसादिम है। 63A का कोई जिक्र, कोई नालिश सुप्रीम कोर्ट की उस पिटीशन में न था जो हाई कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट में की गई थी, और अब जो सुप्रीम कोर्ट में की गई है वो भी बिना बग़ैर एग्जीक्यूटिव सुप्रीम कोर्ट की बॉडी के, ना जनरल हाउस ने उसकी इजाज़त दी, परमिशन दी, ना एग्जीक्यूटिव कमेटी ने उसकी इजाज़त दी कि इसकी जो है ये रिव्यू की जाए, नज़रसानी की जाए। और ये चूँकि सदर जो है सुप्रीम कोर्ट बार एक मखसूस तबके को नुमाइंदगी कर रहे हैं, और वो इस वक्त हुकूमती माशाअल्लाह जो है प्लेटफॉर्म के इस वक्त स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं, इसीलिए जो है उन्होंने अपनी जानिब से ये नालिश कर दी और 63A को ले आए। आज जब अली ज़फ़र साहब ने बताया कि जनाब आपके हुक्म के ताबे मुझे मेरी मुलाकात चेयरमैन इमरान खान साहब के साथ, साबका वज़ीर आज़म के साथ इमरान खान से अडियाला जेल में कराई गई, लेकिन वो एक क्लाइंट और मौक्किल और वकील की मुलाकात नहीं थी। उसमें ये बदस्तूर जो है ये एस्टैब्लिशमेंट के लोग खड़े रहे, पुलिस वाले लोग या जेल के अमला जो है वो 3 लोग खड़े रहे, बाकायदा सर के ऊपर खड़े रहे, और कोई चीज़ जो है जो प्राइवेसी दरकार थी एक मौक्किल और एक वकील के दरमियान वो मलहूज़ नहीं रखी गई है। बाहर कैफ उन्होंने कहा कि ठीक है, वो उसके बावजूद इमरान खान साहब ने इस्तदा की है कि मुझे ज़ाती तौर पर इस केस में सुप्रीम कोर्ट सुना जाए। और आपको याद होगा कि भुट्टो साहब को भी यहाँ इसी सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू में ही नज़रसानी में सुना था, और भुट्टो साहब को सेर हासिल सुना गया था, कई दिनों पर सुना गया था। लेकिन आज इमरान खान की जानिब से जब अली ज़फ़र साहब ने, बैरिस्टर अली ज़फ़र ने ये इस्तदा की कि खान साहब ने कहा है कि मुझे ज़ाती तौर पर सुना जाए और मैं इसमें जो है मारूज़ात करना चाहता हूँ, तो वो मुस्तरद कर दी गई, वो इस्तदा वो मंजूर नहीं की गई। फिर उन्होंने कहा अली ज़फ़र साहब ने कि जनाब अगर ऐसी सूरत है तो उन्होंने कहा कि आप जो नालिश आज की जो आपकी कार्रवाई हो रही है इसका ताल्लुक़ आइनी तरामीम से है और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है इसमें। ये हॉर्स ट्रेडिंग को जो ख़त्म किया गया था इस ओपिनियन के ज़रिए से, आज फिर उसका रास्ता खुलने जा रहा है, और ये हॉर्स ट्रेडिंग की आपके सर पे ये हो करके तो ये जो एक हवा में, एक फ़िज़ा में एक पूरा कहते हैं कि 25 अक्टूबर से इसको पहले फ़ैसला किया जाए, तो 25 अक्टूबर आपको भी इल्म है कि आपकी रिटायरमेंट से ये पहले फ़ैसला चाहते हैं, और उसी की वजह से ये जो है आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इसमें मलहूज़ मुतरश्शे होता है। सो आप इसमें जो है एतराज़ करें। लेकिन जज साहब ने कहा कि ये जो है आप दूसरी इधर वो बातें ना करें, आप सिर्फ कानून की बातें करें और इस से मुताल्लिक़ बातें करें। बाहर क्या वो सुनने को ये तैयार नहीं थे। तो फिर अली ज़फ़र ने कहा कि जनाब फिर वही हमारी पोजीशन है कि आपकी बेंच की तश्कील ही आज जो ये जज साहिबान सुन रहे हैं
ہمیں انہی پر جو ہے اعتراض ہے کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت بھی نہیں ہے، اور آرڈیننس جو اس پہ ترمیم کیا گیا جو انڈر چیلنج ہے، جس کی فیصلہ پہلے ہونا چاہیے، اس کے مطابق بھی نہیں ہے، اور نہ تو اس میں آتھر جج موجود ہیں اس بینچ میں، اور وہ جج صاحبان موجود ہیں جنہوں نے اس کے اوپینین نیگیٹو دی تھی. بھائی ان کی تو کوئی ریویو سیکھ ہی نہیں کر رہا ہے، اور ایڈ ہاک جج صاحب بھی موجود ہیں اس میں. انہوں نے کہا کہ ایسی صورت میں ہم مزید، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کارروائی کا حصہ نہیں بن سکتے، کیونکہ قوم کو اور ملک کو جس اذیت اور کرب ہارس ٹریڈنگ کی جس لعنت سے چھٹکارا دلایا گیا تھا، یہ ہوا میں، یہی فضا میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ اس کو دوبارہ ریسٹور کیا جا رہا ہے، تاکہ ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے 2/3 جو ہے وہ اکثریت پوری کی جا سکے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھایا جا سکے، اور اٹھا کر ان کی وفاداریاں تبدیل کر کے زر اور زور کے بنیاد پر جو ہے 2/3 حاصل کر کے، اور پھر مفاد کس کو ہوگا 25 اکتوبر سے پہلے. یہ زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس چیز پر انہوں نے کہا کہ ہم مزید ان کارروائیوں کا، خان صاحب، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کا حصہ نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہم جس لعنت سے، جس ہارس ٹریڈنگ سے، جس سے قوم کو اذیت اور کرب سے نجات ملی ہے، یہ اسی کو جو ہے ریسٹور کرنے کے مترادف کاوش ہو رہی ہے، اور یہ آئین سے کھلواڑ ہو رہا ہے، اور یہ انلیگل بینچ جو ہے کانسٹیٹیوٹ ہو کر ان کے ساتھ، ان کے توسط سے کروایا جا رہا ہے، لہذا ہم اس کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں. تو پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا چلیں تو پھر ہم آپ کو ایمائکس بناتے ہیں. ایمائکس یعنی آپ ایز اے فرینڈ آف دا کورٹ، ایز عدالتی معاون کی حیثیت سے، عدالتی معاون کی حیثیت سے آپ جو ہے پھر ہماری معاونت کریں ایز این آفیسر آف دی کورٹ. آفیسر آف دی کورٹ کی حیثیت سے انہوں نے بطور، چونکہ وہ سینئر وکیل ہیں اور ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ بار کے سابقہ صدر بھی رہے ہیں، اور اس وقت وہ سٹنگ سینیٹر بھی ہیں، ان کی وابستگی پاکستان تحریک انصاف سے پر اپنی جگہ پر، لیکن انہوں نے اپنے تئیں چونکہ اس پیشے سے منسلک ہیں، ہی از ویڈڈ ٹو دا پروفیشن آف لا سنس ہز فادر اینڈ فور فادر، اس لیے انہوں نے بہرکیف ایمائکس کیورائے کے طور پر، عدالت کے معاون کے طور پر انہوں نے جو ہے چیف جسٹس صاحب نے اور ججز نے کہا کہ آپ ہماری پھر معاونت کیجیے گا. اس پر انہوں نے پوچھا شوکت پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سے، اور فاروق نائک صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. وہ بھی ان کی مرضی پر محیط تھا کہ ان کو سننا بھی گوارا کیا گیا، لیکن اب وہ بطور پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کی حیثیت سے اب جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں ہم اسے اون نہیں کریں گے. نہ عمران خان اس کو اون کرتا ہے، نہ ہم اس کو لیجٹمیسی کنفر کریں گے اس فیصلے کو، نہ ہمارا اس فیصلے کے ساتھ جو ہے کوئی لینا دینا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا یا عمران خان صاحب کا. ہمارا موقف یہی تھا کہ عمران خان کو خود سنا جائے، جو سپریم کورٹ نے استدعا نامنظور کی. پھر ہمارا یہی تھا کہ بینچ جو ہے پراپرلی کانسٹیٹیوٹ کیا جائے، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو ہے وہ کانسٹیٹیوٹ نہیں ہے. پھر ہمارا یہ بھی تھا کہ کم از کم آتھر جج یعنی جسٹس منیب اختر جنہوں نے موجود ہیں اور ریکیوز نہیں کیا انہوں نے، ان کی موجودگی کے بغیر یہ پٹیشن سنوائی ہو ہی نہیں سکتی ہے. اور اس کا جو نتیجہ ہے جو عام ہوا میں اسپیکولیشن میں ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے ہارس ٹریڈنگ کو جنم دینے کے مترادف ہے. زید المیعاد پٹیشن جو ہے اس طرح نہیں ایکسیپٹ کی جا سکتی ہے، اور اس پٹیشن میں یہ نالش ہے ہی نہیں کہ 63A کو اس کو جو ہے جواز دیا جائے. اس لحاظ سے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کارروائی آج کی یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، یہ غیر مؤثر ہوگی، یہ آئین سے کھلواڑ کے مترادف ہے، یہ قوم کی امیدوں اور امنگوں کو جو ہے مجروح کرنے کے مترادف ہے. اور یہ چونکہ اینٹائی پیپل ہے، اینٹائی ڈیموکریسی ہے، اینٹائی کانسٹیٹیوشن ہے، اینٹائی ملک ہے، کنٹری ہے، اس لیے ہم اس سے علیحدہ ہو گئے ہیں.